حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ شاعر نبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے مشہور شاعر جو اسلام کا دفاع کیا کرتے تھے، آپ فرماتے ہیں میرے نبی کا مقام کیا پوچھو، میرے نبی کا مقام تو ایسا ہے کہ آج تک کسی آنکھ نے ایسا مقام دیکھا ہی نہیں ہے، اتنا حسین اتنا خوبصورت کسی آنکھ نے نہیں دیکھا۔ آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف الفاظ میں بیان کرتے ہیں، یاد کیجیے آپ بھی، حسان ابن ثابت فرماتے ہیں لوگو سنو، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُمِدْتَ مُبَرَّعًا مِنْكُمْ لِعَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُمِدْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ اور لوگو سنو، اللہ کے نبی کے شاعر فرما رہے ہیں حسان بن ثابت، کہہ رہے ہیں وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، اور لوگو سنو اللہ کی قسم اتنا حسین اتنا خوبصورت آج تک دنیا میں کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے۔ وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، لوگوں اپنے نبی کے مقام کو جانو، حسان بن ثابت فرماتے ہیں وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، اور لوگوں دنیا کے اندر کسی ماں نے اتنا خوبصورت بچہ پیدا ہی نہیں کیا، آج تک کسی ماں نے اتنا حسین بچہ پیدا نہیں کیا، دیکھنے میں اتنے خوبصورت اتنے حسین اتنے شریف اتنے پروقار روب جھلکتا تھا چہرے سے۔ حسان بن ثابت فرماتے ہیں اللہ کی قسم اتنے حسین اتنے حسین اتنے خوبصورت کہ آج تک کسی ماں نے ایسا بچہ پیدا نہیں کیا، جنا نہیں۔ آگے فرماتے ہیں لوگوں سنو، میرے نبی کی شان تو ایسی ہے خمدت مبرعن منکم عیب، ایسا لگ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا ہے۔ آپ کو جب اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تھا بنا رہا تھا، کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ، ایسا معلوم ہوتا ہے اللہ کے نبی اپنے رب سے کہہ رہے تھے اے میرے رب مجھے ایسا بناتا جا، محمد کہتے گئے رب بناتا چلا گیا صلی اللہ علیہ وسلم، اتنے حسین اتنے خوبصورت اتنے زیادہ شریف، اندازہ لگائیے۔ آپ فرماتے ہیں دنیا کے اندر اتنا حسین کسی آنکھ نے آج تک دیکھا ہے نہیں، اور لوگوں کسی ماں نے اتنا پیارا بچہ اتنا خوبصورت بچہ جنا نہیں پیدا نہیں کیا، یہ ہے ہمارے نبی کی شان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اتنا ہی نہیں، آئیے